अब मैं हूँ JUI का हिस्सा। मुझे तो उन्होंने कोई ओहदा दिया ही नहीं अभी तक जी। अच्छा। ना मुझे ओहदा चाहिए। मुझे मौलाना साहब के पीछे नमाज़ पढ़ता हूँ, मिलता हूँ, खुश हो जाता हूँ। पर्चों का कोई नहीं है। नहीं, क्लियर है। सारे झूठे थे, सारे सियासी पर्चे थे। और मेरा लाइफ़स्टाइल वैसे भी चेंज है जी। लोगों में वैसे गलत कॉन्सेप्ट गया हुआ है। फ़र्क भाई बताइएगा कि लाहौर का आपका टूर है और किन मकसद के साथ आप यहाँ पर आए हैं और JUI का अब आप हिस्सा भी हैं, तो क्या कोई आप मुहिम लेके आए, जैसे स्ट्रीट मूवमेंट आजकल कुछ जमातों की तरफ से की जा रही है, आप भी कोई स्ट्रीट मूवमेंट के लिए आए हैं? वैसे तो बताऊँ तो मैं दुआ पे आया था। फिर उसके बाद मैं जाम शफिया गया हूँ, वहाँ पे दुआ की है, उनसे दुआ ली है। तबलीग से भी हुआ था, मेरा बहुत गहरा तल्लुक है। तो उसके बाद मैं एक और दुआ पे गया। फिर मैंने मीर साहब को तकलीफ़ थी। मैंने कहा ये हो नहीं सकता कि मैं आऊँ और मीर साहब से मैं मिलूँ। तो क्योंकि हमारा दिल में और चीज़ों में जमीयत है, ये कोई स्ट्रीट शो नहीं, कोई पावर नहीं। उसके लिए भी दिन रखेंगे या आएंगे जब ये दावत देंगे इंशाल्लाह, प्रॉपर आएंगे, अपने बड़े कायदीन के साथ आएंगे। तो आज वैसे मुलाकात थी मेरी भाइयों से। ठीक है, ये बताइएगा कि जब से आपने JUI को ज्वाइन किया है, तब से आपने अपनी ज़िंदगी में क्या बदलाव लाया है? मतलब कि जैसे आपको पहले कहा जाता था कि आप डॉन हैं, तो क्या अभी भी आप अपने आप को खुद को डॉन समझते हैं या कोई कहता है अभी भी आपको कि आप डॉन हैं? नहीं जी नहीं, जमीयत में आने से पहले और बाद में भी मेरा मकसद ख़त्म नबूवत रहा है, मेरे वालिद साहब का रहा है। मुमताज़ कादरी शहीद से एक लंबी स्टोरी शुरू होती है, तो वो सारों के सामने है, कुछ छुपी नहीं है। तो मेरी मोहब्बत और इनका यहाँ पे JUI का लाहौर वालों का जलसा, कौन सा, मीनार पाकिस्तान वाला, जो मेरे आने की वजह। तो शुरू से बस एक मोहब्बत थी, प्यार था उलमा कराम से, एक दिल लगी थी, वो प्यार बढ़ता गया तो बस जमीयत में आ गए। ठीक है, आप इस जमात का हिस्सा एज अ मेंबर बने हैं या फिर आपने बाकायदा तौर पे सियासत भी करनी है, अमली सियासत, MNA MPA भी बनना है, मिनिस्ट्रियाँ भी लेनी है? वैसे तो आपको पावर की शायद ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्या आप इस हवाले से भी सोचते हैं? मुझे तो उन्होंने कोई ओहदा दिया ही नहीं अभी तक जी। अच्छा। ना मुझे ओहदा चाहिए। मुझे मौलाना साहब के पीछे नमाज़ पढ़ता हूँ, मिलता हूँ, खुश हो जाता हूँ। मैं कोई शर्त रख के नहीं आया। पूछ लें, कहीं भी चेक कर लें। कोई मैंने क्योंकि अल्लाह ताला ने बचपन से हर चीज़ दिखाई है जी। मतलब एक सियासी घराना है शुरू से। तो ये कि जो फैसले होते हैं ना, MNA MPA, सेनेटर, ये कायद के होते हैं और कायद का फैसला आखिरी फैसला होता है। मेरी कभी इस पे बात नहीं हुई जी। सही है। मैं आप इंटरव्यू के ज़रिए बताता हूँ और ये आगे चलेगा भी। मेरी कभी इस पे बात नहीं हुई। मेरी बात हुई है तो इस्लाम पे हुई है। आप ओहदों के लिए नहीं आए पार्टी? नहीं, सही है। लेकिन कायद का जो फैसला होगा वो तुम्हें मंजूर होगा। सही है। अभी आपके ऊपर पर्चे हैं क्या? कितने पर्चे हैं या सारे खारिज हो चुके हैं? पर्चों का कोई नहीं है। नहीं, क्लियर है। ठीक है। और अदालतों ने अल्हम्दुलिल्लाह बेगुनाह ही करार दिया मुझे, क्योंकि मैं सारे झूठे थे, सारे सियासी पर्चे थे। आपका नाम तो नहीं किसी पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में या किसी भी तरह की गैर मुल्की प्रवास के लिए आप ट्रैवल कर सकते हैं इंटरनेशनल? मैं अल्हम्दुलिल्लाह हर महीने उम्रे पे जाता हूँ। मेरा कोई नहीं है। मैं तो मुल्क का वफादार हूँ। मैं तो अपने अदारों और जमात को साथ लेकर चलता हूँ। ठीक है। मुझे तो रिप्रेजेंट करता हूँ पाकिस्तान को हर मुल्क में जाके, अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखते होंगे मैं तो महीने में 2-3 दफ़ा ट्रैवल करता हूँ। अभी तक नहीं है, आपके इंटरव्यू के बाद नहीं पता। ये बताइएगा कि अभी एक नई सियासी जमात बनी है सैयद इकरारुल हसन साहब की, उस जमात को आप किस तरह देखते हैं? क्या उसका कोई फ्यूचर है या और आप क्या समझते हैं कि वो खुद आए हैं या किसी ने लॉन्च किया उनको? अब मैं हूँ JUI का हिस्सा। जो कायद का पहले बयान आएगा ना, उसके बाद हमारा बयान आएगा। हम नहीं, हम आप समझे नहीं। हम कोई मुझे क्वेश्चन करेंगे ना, पहले कायद का, हमारी जमात का बयानिया आना चाहिए। उस बयानिए क्या हम आगे जवाब दे सकते हैं। अब इस तरह हम उसका जवाब दें। अभी जमात बनी है, इन फ्यूचर क्या पता जी कैसे क्या होता है। मैं अभी फ्यूचर तो नहीं बता सकता। ठीक है। आपकी जमात के कायदे हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब और बड़े काबिल इज़्ज़त हैं हम सबके लिए। तो ये बताइएगा उनकी तरफ से आपको क्या हदायत हैं, किस तरह रहना है? जो आपका पहले लाइफस्टाइल था उस हवाले से उन्होंने कुछ कहा कि डाले कम कर दें और ये जो जिस तरह आप लाइफ पहले गुजारते हैं वो ज़रा तब्दील करें, कुछ इस तरह की हिदायत की? नहीं, देखें, मैं गवर्नमेंट की इज़्ज़त करता हूँ। जब डाला कल्चर उन्होंने ख़त्म किया, सबसे पहले शायद मैं ही बंदा हूँगा जिससे मैंने डाले ख़त्म किए। मौलाना साहब ने मुझसे जब भी बात की है, कुछ इस्लाम के बारे में हुई, वैसे गपशप हुई, ये उन्होंने कभी नहीं कहा। और मेरा लाइफ़स्टाइल वैसे भी चेंज है जी। लोगों में वैसे गलत कॉन्सेप्ट गया हुआ है। मौलाना साहब के बारे में कौन सी चीज़ आपको काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर करती है? वो मतलब कि उनका लाइफस्टाइल है, जिस तरह वो ज़िंदगी गुजारते हैं, जिस तरह वो हर टाइम उनके चेहरे पे हंसी देखी हमने, तो क्या चीज़ आपको इंस्पायर करती है? आज तक उन्होंने इस पूरी एज में
70+ میں کوئی انٹرویو مجھے دکھائیے گا جس میں اس نے بدتمیزی لہجہ کی ہو. انہوں نے اپنے کارکنوں کو کہا وہ بدتمیزی کرو, قانون توڑو, وہ مجھے دکھائیے گا. اور جو بات اچھی لگی وہ ختم نبوت کا پہرا دے رہے. بس یہ اینڈ ہے میرا. صحیح ہے. اچھا یہ بتائے گا کہ کچھ سال پہلے جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی انہوں نے ایک فورس میں ایسی ڈنڈا بردار فورس اور پھر پورے ملک کی تحریک بھی چلی تھی, تو ابھی جو ہے وہ کچھ سوچ رہے ہیں اس طرح سے کوئی تحریک اس طرح چلائی جائے, موجودہ حکومت سے وہ خوش ہیں یا ناخوش ہیں؟ ڈنڈا بردار فورس کوئی بھی نہیں ہے. وہ ایک سن لیں میں کو جواب دے دوں. وہ ہمارے سلار ہیں, جو اسلام آپ اصلاح ہیں, وہ جو مولانا صاحب کے عاشق ہیں, پیار کرتے ہیں. مولانا صاحب ایک قائد ہیں. مولانا صاحب وہ سلار ہیں, وہ مطلب وہ اپنی مرضی سے سلار ہیں. ان کی تنخواہیں نہیں ہیں, ان کی پے نہیں ہے, ان کا کچھ نہیں ہے. وہ مطلب کہ آپ سمجھے ہمارے مدرسے کے سلار ہیں, حفاظت کے. کوئی پیمنٹ پہ نہیں ہے, اپنی خوشی سے ہیں. ٹھیک ہے. اگر مولانا صاحب کہ اس ٹائم تو گورنمنٹ کے لیے وہ خلاف نکلے, اس ٹائم تو میں کس جے یو آئی کا حصہ ہی نہیں تھا جی. نہیں میں تو صرف نہیں تھا. اور وہ آپ کو تھوڑا کریکٹ کر دوں, اسلام میں جیسے حفاظت کے لیے وہ سلار ہیں. وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا وہاں پہ پودا بھی نہیں ٹوٹا. پورے ملک کی احتجاج ہوا تھا, ہم نے اس کو کور بھی کیا. ہمارے سلار ہیں, وہ 5 لاکھ+ ہیں. وہ ہماری حفاظت کے لیے آتے ہیں. ان کے پاس کوئی گن نہیں ہوتی, کوئی ہتھیار نہیں ہوتا, پیلی وردیاں ہوتی ہیں. وہ تو ایک بہادر سلار ہیں. جیسے دیکھیں نا مولانا صاحب کو, میں تو کہوں گا کہ اس ٹائم اگر ہمارا قومی اسمبلی میں نا, بات قومی اسمبلی کی کرے نا, قومی اسمبلی میں اگر کوئی پیرا دے رہا ہے تو مولانا فضل الرحمان دے رہا ہے. تو وہ ہمارے قائد کا حفاظت کر رہے ہیں. اچھا چونکہ اب آپ بتا رہے ہیں کہ آپ دینی راستے پہ پوری طرح سے آ چکے ہیں, تو یہ جو ٹک ٹاکرز ہیں جن میں رجب بٹ ہے, یہ ڈکی بھائی, اس طرح ان کے حوالے سے آپ کے پاس کیا انفارمیشن ہے؟ یہ جو مطلب ان کو جو ان کے کیسز چل رہے تھے ڈکی بھائی کے, پھر رجب بٹ کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں, آپ ان کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ ٹک ٹاک میں کوئی جواب نہیں دیتا, میں چھوڑتی, میں سیاست پہ بات کروں گا صرف. ٹھیک ہے. تو یہ بتائے گا کہ آپ اگلے الیکشن جو ہیں کب ہوتے دیکھ رہے ہیں, جو اگلے الیکشن ہونے ہیں ٹائم پہ؟ 2028 جی بالکل, 5 سال کے بعد. یہ جو موجودہ حکومت سیٹ اپ ہے اس کو آپ کتنا چلتا دیکھ رہے ہیں, اور کیا اس میں کوئی تبدیلیاں ہوں گی, کوئی اونچ نیچ ہوگی؟ میں تو اس کو چلتا ہی دیکھ رہا ہوں, لیکن اپ ڈاؤن یہ ہوگا. آپ نے اچھا سوال کیا کہ ہو سکتا ہے کہ پی ایم چینج ہو, یا کس پارٹی کا ہے یا ان کا جائے. یہ ان کا 2.5 سال کا ہے, تو یہ تبدیلیاں ہوں گی. باقی میں گورنمنٹ چلتے دیکھ رہا ہوں, بلکہ اسٹیبل دیکھ رہا ہوں. اچھا آپ چونکہ اب لاہور آئے ہیں, کچھ آج لاہور کی جو تازہ ترین صورتحال چل رہی ہیں, چند دن رہیں گے بسنت آنے میں. بسنت کا اعلان کرنا وہ بھی لاہور جیسے شہر میں ہے جہاں پہ پہلے بھی اتنے حادثات ہو چکے ہیں. آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں بسنت ہونی چاہیے 6, 7, 8 فروری کو؟ نہیں, ویسے اگر میری رائے پوچھے نا, میں ویسے یہاں کی چھوڑ کے بات کرتی ہوں. ویسے میں بسنت کے خلاف ہوں, کیونکہ ظاہری بات ہے کیمیکل ڈور ہوتی ہیں, بائکس بہت ہیں, موٹر سائیکل بہت ہیں, حادثے بہت ہوتے ہیں, گلے کٹے جاتے ہیں بچوں کے. یہ ویسے میں یہ اپنی رائے بتا رہا ہوں, پرسنل رائے پنڈی اسلام آباد کی. میں یہاں اب آتا ہوں لاہور پہ. یہ لاہور کھلے دل والوں کا ہے. لوریوں کو آپ روکیں گے بھی تو وہ پسند بنائیں گے. اب بات سمجھیں, یہ مہمان نواز لوگ ہیں, یہ کھانے پہ اور اس پہ انہوں کمپرومائز کریں گے. لیکن میری رائے ہے کہ بسنت پہ اجازت نہیں ہونی چاہیے تھی. حکومت نے کیوں اجازت دی ہوگی؟ کسی کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ تو نہیں ہے؟ آپ بات کر لیں. جی مطلب کہ کسی کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ تو نہیں ہے, یہ تھا کہ وائلیشنز ہو رہی تھیں تو مطلب لوگ رک نہیں رہے تھے, تو حکومت بھی دیکھا جائے تو کافی حد تک کنٹرول کرنے میں ناکام رہی تھی. تو کیا انہوں نے اس لیے کہا جب ناکام ہو گئے تو پھر اجازت ہی دے دیں؟ ہاں یہ آپ نے بات ٹھیک کی ہے, آپ نے خود اس بات کا جواب دے دیا کہ عوام نہیں رکے گی. آپ سب کے گھر پہ ڈرونز سب کو پکڑنا, آپ بہت ہوں گے تو 5,000, 10,000, 20,000 گڈا پکڑ لیں گے, ڈوروں کی کیمیکلز کی فیکٹری پکڑ لیں گے. ہمارے پنڈی اسلام آباد میں پتہ کس طرح ہے؟ پنڈی میں بسنت پہ پابندی ہے, سامنے دکان ہے اسلام آباد میں, اس پہ اجازت ہے. اسلام آباد میں ہاں اس سے اجازت ہے. آپ کرتے ہیں پتنگ بازی؟ مجھے نہیں شوق جی, کبھی بھی نہیں کی؟ نہیں کی, کبھی بھی نہیں کی. شوق نہیں ہے یا آپ کو لگتا ہے یہ خطرناک کھیل ہے؟ خطروں کو تو کھلاڑی آپ رہے ہیں. نہیں یہ خطرناک, اس میں کیا خطرناک ہونا, ڈور میں کیا خطرناک ہونا ہے. لیکن نہیں, میرا شوق نہیں رہا جی, مجھے کسی کے شوق نہیں پڑا. صحیح ہے. آپ ایک کنونشن کرنے جا رہے ہیں 8 فروری کو غالباً, تو اسلام آباد میں یا شاید پنڈی میں, تو اس کے بارے میں بتائیں کیا تحریک چلنے جا رہی ہے؟ 8 فروری کو آپ کے حکومت دنیا سنتی ہے آپ کو, اردو پوائنٹ سے ہمارا پیار بھی, ہمارا دل لگی بھی. 8 تاریخ کو
یوتھ کنونشن، شمولیت کنونشن، اور اس کے بعد جو بڑی بات ہے تاجدار ختم نبوت پہ بات ہوگی، اسلام پہ بات ہوگی، اور انڈیا جو آج کل بہت بور ہے اس کو بھی ہم لوگ جواب دیں گے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ اسلام کی خاطر ہمارے پاس ہو، نہ شامل ہو، آپ کی مرضی ہے، کوئی آپ کسی کو زبردستی تو نہیں کر سکتے، میں تو یہ پارٹی میں بھی بولتا ہوں، لیکن آپ کی مرضی ہے شامل ہو نہ ہو۔ لیکن 8 تاریخ کو میری طرف سے آپ کو دعوت ہے، 1 مہینے کا ٹائم دیا ساروں کو، دوسرے شہروں سے لوگ آ رہے ہیں، آئے انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں جی صحیح ہے۔ اچھا انشاءاللہ۔ جی چلیں، جے یو جو لاہور کی تنظیم ہے ان کے والے سے بتائیں، آپ کے جنرل سیکرٹری صاحب ہیں، آپ کے زین صاحب ہیں، کس طرح سے آپ ان کو دیکھ رہے ہیں، یہ کس طرح ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ لاہور کا ہاتھ سے ہی سنبھالا ہوا ہے؟ ایک تو میں نے ان کو تکلیف دی بیچاروں کو، بہت شارٹ ٹائم دیا،